نوری عملیات اور تعویذات، ہر مسئلے کا فوری حل، کالے علم کا طور قرآن کی روشنی میں، سفلی جادو کی کار، شادی کا مسئلہ، طلاق کا مسئلہ، میاں بیوی میں محبت، ساس اور بہو کا مسئلہ، رشتے کی بندش کا طور، نوری وظائف اور تعویذات آن لائن، محبت کا تعویذ، محبوب کے لیے وظیفہ، قرآن پاک کی روشنی میں ہر مسئلے کا حل، نوری علم والے عامل بابا سید مدد علی شاہ، ابھی رابطہ کریں، +92302488993.